بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه اجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين وأن وجهك للدين حنيفا ولا, بن من المشركين ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك ملار فإن فعلت فعال فعن من الظالمين فالمین يونس کا یہ اختتامی رکو ہے آج سورہس کی تلاوت ہو رہی ہے گیارہویں شب رمضان المبارک کی ایک چھوٹی سی یاد دہانی کہ رمضان کا ایک تہائی گزر چکا آیا اور پتہ بھی نہیں چلا اب صرف دو تہائی باقی ہے اور اس کا جو سب سے آخری حصہ ہے آخری تہائی وہ سب سے زیادہ اہم اور محنت اور کوشش کی مستحق ہے یہ سورت یونس کا جو آخری رکو ہے اس کی جو تین آیتیں میں نے پڑھی ہیں آپ کے سامنے تین یا چار غالباً یہاں سے محمد ابن عبدالوحاب نے توحید کے آٹھ فرائض کی نشاندہی کی تھی صورت یونس کا یہ جو اختتامی حصہ ہے بہت زبردست ہے اچھا ویسے ہی سے پہلے ایک چیز ذکر کرتے چلے ہم پورے قرآن ہی کو اور صورت یونس کا خصوصی شرک کے ساتھ ایک بہت سنجیدہ جنگ ہے اور لازمن اللہ کو ماننے والے کو اس جنگ کے اندر شریک ہونا روح زمین کو پورے کو دو حصوں میں تقسیم کرتی ہے اللہ کی عبادت اور غیر اللہ کی عبادت اور اس کی بنیاد پر ٹوٹنا اور جڑنا اور صبح و شام کا اس کو اپنا ہم و غم بنانا اور اس بنیاد پر آدمی کے تمام کے تمام جو تعلقات ہیں اور اس کی سرگرمیاں ہیں یہ جب تک آپ کے اندر نہیں اترتا اس وقت تک رسولوں کی لائی ہوئی دعوت کا کوئی مضمون آپ کو سمجھ نہیں آتا حقیقت یہ ہے اس کو ہم بہت بار بار کہتے ہیں بھائی یہ نماز روزہ یہ دین کی ابتدا نہیں ہے یہ دین کی اصل نہیں ہے یہ تو ایک پٹڑی پہ چڑھ آنے کے بعد یہ نماز روزہ صدقہ خیرات ذکر اذکار اور یہ سارا کچھ ہے جس کو آپ تم نے دین سمجھ لیا ہے دین اصل میں اللہ کی عبادت کا دم بھرنا اور اللہ کے معاش و حسیوں کی عبادت کے ساتھ عداوت اور بیر رکھ کر دکھانا اور صبح و شام ان کے خلاف مسلسل اپنی بیزاری دکھانا یہ اصل میں دین ہے ہاں پھر اس میں جو ہے یہ سجدے یہ دعا یہ رکو یہ تسبیح یہ سارا کچھ جو ہے اس عبادت کی عملی صورت ہے جو آپ ابتداء ان اور اصولاً اللہ کا حق مان چکے ہیں اور اس کی بنیاد پر آپ غیر اللہ کی حسیوں کا انکار کرتے آ رہے ہیں تو بہرحال ہم زیادہ اس پہ وقت نہیں لگاتے اختصار کے ساتھ ان آٹھ یا ہشتگانہ فرائض توحید کے تو اس کا ہم ذکر کر دیتے ہیں تو پہلی یہ ہے کہ کلیائی نفی شکم الدین فلا احبود اللہ من دون اللہ غیر اللہ کی عبادت کو مطلق طور پر ترک کر دینا اور کسی صورت اس کا روادار نہ رہنا پہلا فرض ہے توحید کا اچھا ولیکن عبد صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت کا دم برنا ہے اچھا کہتے ہیں کہ اس کے بعد پھر یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کئی سارے لوگ اللہ کی عبادت کرنے پہ آ بھی جاتے ہوں اور غیر اللہ کی عبادت کو ترک کرنے پر آ بھی جاتے ہوں لیکن اس کے اندر اس مسئلے کی وہ سنجیدگی نہیں ہے جو کہ اس مسئلے کو مطلوب ہے آپ ایک کام کرتے ہیں پوائنٹ یہ ہے کہ اس کو کس سٹیٹس میں کرتے ہیں اس کی کتنی سنجیدگی اور اس کی کتنی سنگینی کو سمجھتے ہوئے اس کام کو کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ یہ کیا ہے تو کہتے ہیں اس مسئلے کی سنگینی کو ماننا کہتے ہیں وہ کہاں سے نکلا ہے کہتے ہیں ولیکن کے احبود اللہ الذي يتوفاكم میں اس اللہ کی عبادت کرتا ہوں جو تھوڑی دیر میں تمہاری جان نکال لینے والا مسئلہ اتنا ہی سنجیدہ ہے تو زندگی جان جو ہے وہ اس کی دین ہے اور ان قریب یہ ساری زندگی ختم ہو کر اس عبادت کی بنیاد پر تم نے اس کے سامنے کھڑے ہونا اور اس کا حساب دینا ہے تو کہتے ہیں یہ ہے توحید کے مسئلے کی سنگینی کو محسوس کرنا اور اس کو تسلیم کرنا آ, اچھا کہتے ہیں وہ عمر تو انکون منل اس کے بعد کا جو حصہ ہے تو ٹھیک ہے کہتے ہیں کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ اس مسئلے کی سنگینی کو بھی چلیں مان لیں گے لیکن اس کے بعد یہ ہے کہ یہ باقاعدہ طور پر اعلان کرنا کہ جو لوگ یہ اعلان کر چکے ہیں کہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت اور کسی کی خدائی نہیں ہے میں ان کا حصہ ہوتا ہوں یہ اس کو کہتے ہیں ولا اور برا اس کو کہتے ہیں جتھا بندی دین کے لیے جتھا بندی کرنا دین کے لیے ایسے لوگوں کو ڈھونڈتے پھرنا جو اسی دین پر اسی مشن پر ہیں اور ان کے ساتھ مل کر حق کو ایک قوت دینا تو کہتے ہیں کہ یہ جو ہے وہ عمر تو انکون من المکمین یہ جو ہے اس جماعت کا حصہ ہونا یہ توحید کے فرائض میں سے ایک فرض ہے اور کہتے ہیں کہ اس فرض کو چھوٹا مسم جو ہجرت اسی کے تحت آتی ہے ہجرت جو ہے یہ اسی کے تحت آتی ہے آپ کے تعلقات جائیں گے آپ کا وطن آپ کی جو سرزمین آپ کے کھیت کھلیان آپ کے دریا آپ کی مٹی جس پہ دنیا مرتی ہے اس کو میراج سمجھتی ہے میرے دریا میرے کھیت میرے کھلیان کہتا ہے یہ سب زمین ہے میں آسمان والے پر مرتا ہوں یہ معاہد ہے زمین یہ تم, تم اور حد یہ ہے کہ تم زمین پہ فدا ہو جاؤ اور میری ابتدائی ہے کہ میں آسمان والے پرفیدا ہوں اور اس کی خاطر یہ زمین کو میں بالکل بالکل جو ہے وہ چھوڑ جاؤں بھول جاؤں اس کو خیر بات کہہ کر جہاں مجھے کوئی وہ جیسے موجودہ کہتے مجھے ایک چپا ملے روئے زمین کا جس میں خالص اللہ کا دین قائم ہو میرا وطن ہو ٹھیک ہے میرا سب کچھ میری میری خوشی میری محبت میری وفاداری میر صرف اور صرف کسی روئے زمین کی کسی حد حدوں کے ساتھ اور یہ جو لکیریں جاہلیت کھینچی ہوئی ہیں ان کو میں نہیں مانتا تو کہتے ہیں یہ ہے آ, آ, تیسری بات آ, آ, اچھا چوتھی یہ ہے کہ محمد مومنین اگلی ہے وہ اقم وجہ کا لدین حنیفہ کہتے ہیں کہ پھر پوری زندگی اللہ کو سونپنی ہے یہ ہے توحید پوری زندگی زندگی کے مقاصد زندگی کے اہداف زندگی کی ترجیحات یہ اللہ رب العزت کی عبادت کو اور اس کی محبت کو مرکز مانتے ہوئے یہ طے ہوں گی یہ ہے وَأَنْ انعقیم وَجْحَكَ کلِِ دین حنیف پورا اپنا رخ جو ہے اپنا چہرہ اللہ کو اس دین حق پر رہتے ہوئے سونپ دو تو کہتے ہیں یہ ہوئی چوتھی بات پانچویں یہ ہے کہ حنیفن ملت حنیفیت پر آنا روح زمین کے جتنے دستور ہیں جتنے طور طریقے ہیں جس جس چیز کو لوگ مانتے ہیں اور آسمان کی سند ان دستوروں کو ان رسموں کو ان رواجوں کو ان کسٹمز کو ان ٹریڈیشنز کو حاصل نہیں ہے ٹھیک ہے آسمان کی سند حاصل نہیں ہے جو کہ صرف رسالت کے ذریعے سے دی جاتی ہے تو ان ساروں کو چھوڑ کر خدا رخ ہونا اور کہنا میں صرف اور صرف اللہ کی طرف سے آئی ہوئی ہدایت کو اور اس کی شریعت کو اور اس کے احکام کو اور اس کے قوانین کو مانتا ہوں تو یہ ہے حنیفیت تو کہتے ہیں یہ پانچویں بات جو ہے وہ حنیفیت ہے نقیم وجہ کل الدین حنیفہ ولاکون من المشرقین پھر یہ ہے کہ مشرقوں کے ساتھ ایک بیر رکھنا مشرقوں کے ساتھ ایک بنیادی اختلاف رکھنا یعنی یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ اس کو مشرق کے اندر جو ہے کوئی محبت کا پہلو اس کو نظر آئے نکلتا ہی نہیں ہے یہ یعنی وہ جو بات میں نے شروع میں کہی تھی کہ یہ یہ اتنا بڑا انجینئر ہے اچھا لیکن ہے تو مشرق نہ یہ کسی کسی کے دل میں ذہن میں آئے گا یہ جی اتنا بڑا فلاسفر ہے اتنا بڑا ڈاکٹر ہے اس نے جی اتنی انسانوں کی جو ہے نا وہ خدمت کی ہے اتنا زیادہ خدمت کی ہے یہ کہتا ہے کہ یہ عبادت کس کی کرتا تھا یہ اس کی نظر نہیں پہ ٹکتی ہے کہ توحید اور شرک تو ولاۃکون من المشرکین تو مشرکوں سے ایک مسلسل برات اور بیزاری کرنا یہ اس سے آگے کا فرض ہے اس کے بعد کہتے ہیں کہ ولاۃ دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَضُرُّكَ وَلَا يَنفَعُكَ اپنا سب کچھ خدا کے ہاتھ میں دینا اور سونپنا اور سب نفع نقصان جو ہے وہ اس پر یقین کرنا کہتے ہیں کہ یہ جو ہے صرف اللہ سے نفع نقصان کی امید رکھنا یہ توکل ہے بنیادی طور پہ یہ بہت عالی جو ہے وہ فرض ہے اب اسرائیل کے بارے میں آپ دیکھ لیجیے کہ موسیٰ علیہ السلام آپ کو پتہ ہے فیرون کو کس بات کی دعوت دے رہے ہیں توحید ہی کی دعویٰ دیتے ہیں اچھا صاف صاف شرک اور توحیدی کا مارکہ ہے یہ جو بنی اسرائیل ہیں ان کے آبا سب توحید پر تھے ٹھیک ہے ہی ہے انبیاء کی اولاد ہیں بنی اسرائیل یہ مصر میں آئے ہیں توحید کو پھیلانے کے لیے اچھا ان کا لیڈر جو ہے جس کے یہ پیچھے کھڑے ہیں فیرون کے ساتھ ساری جنگ اس کی توحید کی بنیاد پہ ہے اچھا یہ اب اس کے بعد یہ مصر سے نقل مکانی کرتے ہیں نکل کھڑے ہوتے ہیں اچھا وہ جیسے فیرون غرق ہوتا ہے اور ان کو فرعون کا ڈر ختم ہوتا ہے ان کی ان میں سے بہت ساروں کی بلکہ اکثریت کی ساری توحید رفو چکر ہو جاتی ہے جیسے فرعون غرق ہوتا ہے ساری توحید جو ہے وہ کہیں چلی جاتی ہے اور وہ دریائے بحر قلزم کو پار کرتے ہی وہ وہاں پر ایک قوم کو دیکھتے ہیں کہ وہ ایک بدھ کو پوج رہے ہیں تو موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں ہمیں بھی ایسا بنا دو یعنی کہتے ہیں کہ یہ تو اس وجہ سے یہ جو ہے نا اللہ سے نفع نقصان کی کی امید رکھنا اور سارا کچھ اپنا اللہ کے ہاتھ میں دینا کہتے ہیں کہ یہ توحید کا ایک اعلیٰ مقام ہے اور آگے جو آخری ہے آٹھویں بات وہ ہے کہ فنف عالط فنقِ من الظالمین جو یہ کام کرے ان کو ظالم ماننا کہتے ہیں کہ یہ بندہ ہر وقت جو لوگوں کو شرک پر ٹوکتا ہے لوگ اس کو دیوانہ اور بھجنون سمجھنے لگتے ہیں فَإن الظَّالِمِينَ یہ اس پر کبھی خاموش رہتا نہیں ہے اور اس ظلم کو اور اس زیادتی کو اور اس گناہ کو یہ دنیا کا سب سے سنگین جرم جو, جو ہے وہ مانتا ہے تو یہ آٹھ فرائض ہوئے جو توحید کے سورہ یونس کے اختتام پر ذکر ہوئے ہیں